अल्लामा सैयद अब्दुल मजीद नदीम शाह साहब बयान फरमा रहे हैं, उन्वान है हकीकत इंसानियत। समाप्त फरमाए, शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बादा। وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين صدق الله مولانا العظيم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين परम बुजुर्गो, अजीज दोस्तों, माइयों बहनों बेटियों, दुनियावी जिंदगी दे सफर विच एक साल बाद फिर इस प्लेटफार्म ते मुलाकात हो गई। असी ते अजे तक दुनियावी सफर विच आरजी जिंदगी गुजार रहे हैं। ते साड़ा पुराना मेजबान दायमी जिंदगी वाल रवाना हो गया। बड़ी अजीब गल है कि जो शख्स इस दुनिया तू आलम फानी तू आलम जावदानी वाल चलिया जाए, समझा जाता है कि वह मर गया। हालांकि सही गल एवे कि वह जी जाता है। पता नहीं कुछ दोस्तों वह जिंदगी क्यों समझ नहीं आ रही। एक जुमला अमानतन कहता हूं, हैवान मरा करते हैं, इंसान नहीं मरता। नारे तकबीर। हैवान
حیوان مرا کرتے ہیں انسان نہیں مرتا. اقبال نے اسی لیے کہا کہ جوہرِ انسان عدم سے آشنا ہوتا نہیں, آنکھ سے اوجھل تو ہوتا ہے فنا ہوتا نہیں. آنکھ سے اوجھل تو ہوتا ہے فنا ہوتا نہیں. انسان رخ بدلا کرتے ہیں, انسان رخ بدلا کرتا ہے فنا نہیں ہوتا. حاجی صاحب مرکز کو پہنچ گئے, ہم پہنچنے والے ہیں. جہاز عمر رواں پر سوار بیٹھے ہیں, جہاز عمر رواں پر سوار بیٹھے ہیں اور سوار خاک ہیں, بے اختیار بیٹھے ہیں. نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے. بہرحال اسی سب گواہی دینے ہیں, اسی سارے جمع ہو کے گواہی دینے ہیں کہ اس شخص دے سینے چ بڑا درد مند دل سی. اس نے اپنی مستعار زندگی دے گنے چنے لمحے قرآن و سنت دی اشاعت اور تبلیغ وچ گزار چھوڑے, تے اسی اپنے حقیر ہتھ او دی بارگاہ وچ اٹھا کے جلسے دے اختتام تے سفارش کران گے اس مختار کل دے بارگاہ وچ کہ توں اودیاں بشری کمزوریاں نو معاف کر چھوڑ, تے انہوں اپنے جوار رحمت وچ ٹھکانہ عطا کر دے. کتاب اللہ وچوں جو حصہ تسی حضرات دے سامنے, دراصل وقت کوئی نہیں تے میں کچھ تفصیلاً عرض کرتا. بعض چہرہ وچ من تجسس نظر آ رہے ہے, طلب نظر آ رہی ہے, صدقے جانتے رہے. تو یہ بھی میں پہلی مرتبہ سنیا اس علاقے بھی چاہ کے, بھئی پنجابی سمجھ نہیں آ رہی اردو بھی بولو. یہ بالکل اسی طرح ہے جی میں کوئی سعودی عربیہ بھی میں جدے آکھے بھئی عربی سمجھ میں نہیں آ رہی اردو میں بیان کرو. تیرے صدقے جاؤں ایمان دار خوش کر چھوڑے آئی. میں بولا یا نہ بولا اردو ہی میں داد دیتا ہوں, آپ کے ذوق کی داد دیتا ہوں. اصل یہ جملہ انہوں نے اس لیے کہا ہے کہ وہ میری کمزوری کو جانتے ہیں, میری کمزوری کو جانتے ہیں. انہیں احساس ہو گیا کہ انہیں تکلیف ہو رہی ہے الفاظ تلاش کرنے میں, محاورے تلاش کرنے میں, استعارے تلاش کرنے میں, ضرب الامثال تلاش کرنے میں تکلیف ہو رہی ہے, تو انہوں نے کہہ دیا اردو میں بیان کرو پنجابی سمجھ میں نہیں آ رہا. بعض چہروں میں طلب نظر آ رہی ہے کہ انسان کیوں فنا نہیں ہوتا. وہ بات شاید تشنہ رہ گئی, وہ بات تشنہ رہ گئی, اس لیے کچھ چہروں میں تجسس ہے. ایک خاص کیفیت ہے جس کا تعلق وسط قلب سے ہے. وہ کیفیت جب اضطراب آشنا ہو تو بھی چہرہ بولتا ہے, اور وہ کیفیت جب اطمینان حاصل کر لے تو بھی چہرہ بولتا ہے. تو اب چہرے کچھ بول رہے ہیں کہ انسان کیوں فنا نہیں ہوتا, دفن تو ہو جاتا ہے, تو جو دفن ہوتا ہے وہ لاش ہوتی ہے. مکان گر جاتا ہے مکین نہیں دفن ہوتا, مکان گر جاتا ہے اس کو آپ دفن کہیں, پانی میں غرق ہونا کہیں, آگ میں جل جانا کہیں, ہوا میں ٹکڑے بکھر جانا کہیں کہ کوئی جہاز وہاں پھٹا اسے وہاں آگ لگی اور پھر وہیں باڈیز سوختہ ہو کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گئیں. مکان کٹتا ہے, جلتا ہے, غرق ہوتا ہے, دفن ہوتا ہے, مکین نہیں ہوتا, مکین تو پرواز کر جاتا ہے. نعرہ تکبیر. یہ جسے آپ نے انسان سمجھ رکھا ہے یہ نہیں ہے انسان,
یہ گٹھلی ہے جوہر نہیں ہے یہ گٹھلی ہے یہ میں مانتا ہوں کہ اس میں انسان رہتا ہے لیکن اصل انسان یہ نہیں ہے نہ موٹی آنکھیں انسان ہے نہ گھنگریالے بال انسان ہے نہ قد و قامت کی موزونیت انسان ہے نہ موتیوں کتنے چمکتے ہوئے دانت انسان ہے نہ گوری چمڑی انسان ہے اگر یہی انسان ہوتا تو جب اصل انسان رخصت ہو جاتا ہے تو آپ ان چیزوں سے ڈرتے نہ جب روح نکل جاتی ہے تو آپ کو ان بالوں سے بھی ڈر لگتا ہے ان دانتوں سے بھی ڈر لگتا ہے آپ ان انگلیوں سے بھی ڈرتے ہیں یہاں تک کہ کپڑوں تک کو ہاتھ نہیں لگاتے کیوں خانہ خالی رہا دیو میں گیرت جب کوئی خانہ کوئی گھر کوئی محل خالی ہو جائے تو اس سے ڈر لگتا ہے آپ کا دماغ یہ مانے یا نہ مانے لیکن آپ کا وجدان کہتا ہے آپ کا ضمیر کہتا ہے کہ اصل انسان رخصت ہو گیا ہے اب یہ خالی مکان ہے اس لیے اس سے ڈر لگتا ہے اور یہ بہت بڑا المیہ ہے دور حاضر کا دور حاضر کا بہت بڑا المیہ ہے عزیز دوستو کہ ہم انسان ہونے کے باوجود انسان سے واقف نہیں ہیں ہم اسی کی سجاوٹ میں لگے ہوئے ہیں ہم اسی کی زیبائش و آرائش میں لگے ہوئے ہیں ہم اسی کو ڈیکوریٹ کر رہے ہیں اصل انسان کو ہم نے ابھی تک پہچانا نہیں اب ذرا رخ بدلتا ہوں توجہ کیجئے اصل انسان کو ابھی تک پہچانا نہیں گیا اگر اصل انسان سے واقفیت ہوتی جانوروں کو تو وہ پیغمبر کی انسانیت سے انکار نہ کرتے اگر ان جانوروں کو اصل انسان سے واقفیت ہوتی تو یہ کبھی پیغمبر کی بشریت و انسانیت کا انکار نہ کرتے نبی کو سمجھنا تو بہت بڑی بات ہے ذالک فضل اللہ ہوتی ہے میشا یہ ابھی تک انسان کو بھی نہیں سمجھ پائے نبی کو سمجھنا تو ابو بکر کی فراست چاہیے اس کے لیے نبی کو سمجھنے کے لیے فاروق اعظم کا ذوق نظر چاہیے نبی کو سمجھنے کے لیے بلال حبشی کی پرواز چاہیے یہ انسان کو بھی ابھی تک نہیں سمجھ سکے تو نبی کو کیا سمجھیں گے انہوں نے یہ سمجھا ہے کہ شاید انسان اس کو کہتے ہیں جس کی زلفیں لمبی ہوں جس کا جبہ زمین پہ جھاڑو دیتا پھرے جو گھوڑے پہ بیٹھ کر سالانہ نذرانہ وصول کرنے کے لیے مرید کے گھر کا طواف کرتا پھرے جو تعویذ گنڈا بیچنے کا ماہر ہو جو کتابوں کی ورق گردانی کر کے لوگوں کا ذہنی اور معاشی استحصال کرے لوگوں کو ایکسپلائٹ کرے انہوں نے سمجھا کہ انسان اس کو کہتے ہیں رات کو خوب پیٹ بھر کے کھا جائے سویرے باتھ روم میں جا کے 1.5 کلو فضلہ نکال کے آ جائے جن کی انسانیت سٹارٹ ہوتی ہو ڈائننگ روم سے وایا سلیپنگ روم اور باتھ روم پہ فنش انہوں نے سمجھا انسان اس کو کہتے ہیں اس جنس کو قرآن کل انعام کہہ کے بھی قرآن کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوتا بل ہم ازل کہتا ہے اس جنس کو قرآن جو ہے وہ کل انعام کہہ کر بھی اس کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوتا بل ہم ازل کہتا ہے کہ یہ بہائم اور جانوروں سے مویشیوں سے بھی گئے گزرے ہیں تو اس لیے عرض کر رہا تھا میں آپ کی خدمت میں کہ یہ ڈھانچہ انسان نہیں ہے انسان اس جوہر کا نام ہے کہ جبرائیل امین بھی جس کے آگے سلام عقیدت پیش کرتا ہے جبرائیل امین بھی جس کے سامنے خادم نظر آتا ہے یہ بیچارے فریب خوردہ شاہی اقبال کی زبان میں یہ فریب خوردہ شاہی کہ پلے ہوں کردسوں میں انہیں کیا خبر کہ کیا ہے رہو رسم شاہ بازی یہ فریب خوردہ شاہی کہ پلے ہوں کردسوں میں چمڑا رنگنے والے آپ پتہ نہیں اس کو کیا کہتے ہیں چمڑا رنگنے والے
चमियार को अत्तार की दुकान पे ले गए थे तो हू करके बेहोश हो गए। समझ में ना आई उसकी बेहोशी। तो कोई पुराना, कोई जहांदीदा, कोई उम्र रसीदा इंसान वो करीब आया, उसने उसको बेहोश पाया तो जल्दी से एक बदबूदार चमड़ा उठा के लाया और उसके मुंह पे रख दिया। फौरन होशियार होकर उठ बैठा। अब जो अत्तार की दुकान पर ये बेहोश हो गया तो कसूर इत्र का है या इसके अपने मुकद्दर का? ये मानूस इतना हो गया है बदबू से, ये इतना मायूस हो गया है चमियार कि खुशबू पचती नहीं इसे। अब ये जिन्स भी तावीज गंडे से इतनी मायूस हो गई है मैदे के मटेरियल हासिल करने में कि इन्हें इंसानियत की परवाज पचती नहीं है। इन्हें क्या पता इंसान किसको कहते हैं। मेरे अजीज दोस्तों, किताबुल्लाह से जो हिस्सा आपके सामने मैंने तिलावत किया, हक तआला का इरशाद है, कोई भी पैगंबर फर्श जमीन पर हमने ऐसा नहीं भेजा कि जिसने हमारी तौहीद बयान करते हुए अपनी जिंदगी न गुजारी हो। दावा मैं करता हूं, फैसला आपका जमीर करेगा। एक भी पैगंबर ऐसा नहीं गुजरा, आदम ता रहमत आलम, कि जिसने दुनिया में आकर लोगों को आस्ताना परस्ती का शौक दिया हो। तमाम अंबिया और रसूल ने दुनिया में आकर इंसानों को खुदा परस्ती का पैगाम दिया। आस्ताना परस्ती का सबसे पहला मुखालिफ, सबसे पहला मुजाहिद, जिसने पांच पीरां दी पुजारी कौम नू सिद्धा कीता, फरमाया कालू ला तजरुन आलिहतकुम वला तजरुन वद्दं वला सुआ वला यगूस वयूक वनस्रा। हजरत नूह अलैहि सलातु सलाम दी दावत दे मुकाबले विच हर जाइयां ने अपने मुरीदां नूं आखिया इहदी गल ना मनना, अपने वद सुआ यहूस यहूक ते नसर नूं कदी ना छोड़ना। ए पंज गदियां सन, वद सुआ यहूस यहूक नसर। हुण तुसीं सोच रहे होगे भी इहनां दा माना की है। ये जरूरी है भी माना भी तुहानू समझ च आवे, आवे ना आवे बस एवं सुन के गुजारा करो ना जी। ये खास किस्म के ट्रेडमार्क होंगे ने, इन्हों का माना समझ आना जरूरी नहीं होंगे। इतने जिमें यार लोगों ने बनाया है पीर फसूड़ी, इहदा की माना है? एक पीर साहब का नाँ है वट्टे पटशाह, की माने? मानी समझ आवे ना आवे बस सुन के गुजारा करो। वैसे इतनी गल अर्ज कर दें कि ये पंजे अल्लाह दे बरगुजीदा बंदे सन, ते ये उन्हां दे नां ने। वद भी बुजुर्ग सी, सुआ भी बुजुर्ग सी, वलीउल्लाह सी, यहूस यहूक नसर ये पंजे अल्लाह दे वली सन। ते इन्हां दे फौत होण तों बाद फनकारां ने इन्हां दीआं कबरां ते मंडियां ला लईआं, बैन अल-अक़वामी यतीम बन के झंडियां लहरा के उन्होंने लोगों तो नजराने वसूल करने का सिलसिला शुरू किया। जनाब नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी आस्ताना परस्त कौम नू पुकारिया, फरमाया इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन, मैं बड़ी खतरनाक खबर लेके आया। अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह, ओ खतरनाक खबरे वे के रब दे हुकूक विच दूसरियां नू शरीक न बनाओ नहीं ते मारे जाओगे। पुछ लो अरबी ग्रामर जानन वालियां कोल, अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह दे क्या मानी? अल्लाह दे हुकूक विच
ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਉਹ ਸਿਫਾਤ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਹਕੂਕ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰੀਕ ਨਾ ਬਣਾਓ ਵਰਨਾ ਮਾਰੇ ਜਾਓਗੇ। ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਮੌਜੂਦ ਹੋਣਾ ਵੀ ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਵਿੱਚ ਦਸਤਗੀਰੀ ਕਰਨਾ ਵੀ ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਜੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕੋਈ ਦੂਜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆ ਸਕਦਾ ਤੇ ਸਾਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਹਿਮਤ ਆਲਮ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਹਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਹੀ ਯਾਦ ਕੀਤਾ। ਜਨਾਬੀ ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਗਏ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁਕਾਰਿਆ, ਮਹਿਲ ਵਿੱਚ ਆਏ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁਕਾਰਿਆ, ਤੇ ਜਦ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਣ ਵਾਲੀ ਬਿਰਾਦਰੀ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸੁਫ ਨੂੰ ਤਖ਼ਤ ਤੇ ਵੇਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਯੂਸੁਫ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਕਿਵੇਂ? ਅਸੀਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਤੇਰਾ ਬਾਜ਼ਾਬਤਾ ਮਾਤਮ ਵੀ ਕਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਜਲੂਸ ਵੀ ਕੱਢ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਿਵੇਂ? ਜਨਾਬੀ ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਦ ਮੰਨਲਾਹੁ ਅਲੈਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਮਿਟਾਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਾ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਵਾਰਿਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅਜਮੀ ਅਜਮੀ ਬਿਮਾਰ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਪੀਰ ਕਾਮਿਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਰੱਬ ਨਾਲ ਬਣੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਬਸ ਪੀਰ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕੀਤੀ ਰੱਖੋ, ਇਹਦਾ ਡਿੱਡ ਭਰੀ ਰੱਖੋ। ਲੇਕਿਨ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਊ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਬਿਆਨ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਦਾਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆ। ਪੁੱਛਿਆ ਯੂਸੁਫ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਕਿਵੇਂ? ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਦਾਦਾ ਕਾਮਿਲ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਕਾਮਿਲ ਸੀ, ਮੈਂ ਉੱਚੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਣਾ, ਨਹੀਂ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇ ਦਾਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲਵੇ ਤੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਏ, ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਂ ਲਵੇ ਤੇ ਯਾਕੂਬ ਏ, ਦਾਦਾ ਉਹ ਵੇ ਜਿਹਦੀ ਨਸਲ ਵਿੱਚ 14,000 ਅੰਬੀਆ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਨੇ, ਤੇ ਪਿਓ ਉਹ ਏ ਜਿਹਦੀ ਸਰ ਤੇ ਰਿਸਾਲਤ ਦਾ ਨੂਰਾਨੀ ਤਾਜ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ। ਲੇਕਿਨ ਨਾ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਨਾ ਦਾਦੇ ਦਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਦ ਮੰਨਲਾਹੁ ਅਲੈਨਾ, ਅੱਲਾ ਹੀ ਨੇ ਮਿੰਨਤ ਲਗਾਈ, ਉਹਨੇ ਅਹਿਸਾਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਮਿਟਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਉਹਨੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੱਕ ਉਹਦਾ ਹੀ ਹੈ। ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਉਣ ਅੱਲਾ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਤਨਹਾਈ ਵਿੱਚ ਦਸਤਗੀਰੀ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਮੌਜੂਦ ਹੋਣਾ ਅੱਲਾ ਹੀ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਤਾਬੂਦੂ ਇਲਲਾ, ਮੇਰੀ ਦਾਵਤ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਹਕੂਕ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਾ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਦਾਵਤ, ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੁਆਇਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਵੈਲਾ ਮਦੀਨਾ ਖਾਹੁਮ ਸ਼ੁਆਇਬਾ, ਕਾਲ ਯਾ ਕੌਮ ਉਬਦੁ ਅੱਲਾਹ ਮਾਲਕੁਮ ਮਿਨ ਇਲਾਹਿਨ ਗੈਰੂ। ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੁਆਇਬ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਉਹ ਸਿਫਾਤ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਸ਼ਰੀਕ ਨਾ ਕਰੋ, ਉਹਦੇ ਸਿਵਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮਾਲਕੁਮ ਮਿਨ ਇਲਾਹਿਨ ਗੈਰੂ। ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਤੀਸਰੇ ਮਕਾਮ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵੈਲਾ ਅਖਾਹੁਮ ਹੂਦਾ, ਅਸੀਂ ਕੌਮ ਆਦ ਵੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਈ ਹੂਦ ਆਪਣਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ। ਕਾਲ ਯਾ ਕੌਮ ਅਬੁਦੁ ਅੱਲਾਹ ਮਾਲਕੁਮ ਮਿਨ ਇਲਾਹਿਨ ਗੈਰੂ। ਹਜ਼ਰਤ ਹੂਦ ਨੇ ਵੀ
मरसीए बयान नहीं कीते, दोरे बयान नहीं कीते, कसीदे ते किसे कहानियां टोटके नहीं सुनाए, बस इक्का गल कीती, मालकुम मिन इलाहिन गैरु, ओदे सिवा कोई माबूद नहीं, ओदे सिवा कोई मसजूद नहीं, ओदे सिवा कोई हर जगह मौजूद नहीं, ओदे सिवा कोई कारसाज नहीं, ओदे सिवा कोई अल्लामुल गयूब नहीं, ओदे सिवा कोई दस्तगीर नहीं, ओदे सिवा कोई मुसीबत दूर करन वाला नहीं, ओदे सिवा कोई औलाद देन वाला नहीं, ओदे सिवा कोई जिंदगी और मौत दा मालिक नहीं। वैला समूदा खाहुम सालिहा, चौथे मकाम ते रब्बुल आलमीन ने फरमाया सी कौमे समूद वल उन्हां दा भाई साले अपना नुमाइंदा बना के भेजे। फकाल या कौम, हजरत साले अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी अपनी कौम नु दावत दिती, फरमाया उबुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरु, ओदे सिवा किसे नु अपना माबूद ते इलाह ना मनाओ। पंजवें मकाम ते रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब नु दावत दिती कि अपने दादे दा हुस्न भी कुरान दे आईने विच देख जरा, के इब्राहिम ने की आखिया, फरमाया वज़कुर फिल किताबी इब्राहिम इन्नहु कान सिद्दीकन नबिया, إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنكَ شَيْئًا يَا أَبَتِ إِنِّي قَدْ جَاءَنِي مِنَ الْعِلْمِ مَا لَمْ يَأْتِكَ فَاتَّبِعْنِي أَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا। मेरे पीछे आओ ना, मैं तुहानू बंदे दा पुत्र बना दिया। मेरे पीछे आओ। एक होर मकाम ते एक होर सोने खतीब दी तकरीर मिली। सोना खतीब जिनू रब ने जवानी इड्डी सोहनी दिती के जिब्राइल ने भी रश्क कीता ते पाक दामन भी इतना बनाया के मलाइका ने रश्क कीता। सोना खतीब हजरत यूसुफ, पुराने पाक विच रब्बुल आलमीन ने फरमाया फलम्मा बलगा शुद्दहु आतैनाहु हुक्मन व इल्मा, जद याकूब दा बेदाग बेटा जवान होया ते असी अपने फजलो करम नाल यूसुफ दी जवानी नू इल्म और हिकमत दे मोतियां नाल मुजयन कीता। पहले भी कोई कम सोना नहीं सी यूसुफ, लेकिन अल्लाह ने इल्म और हिकमत दे हीरे जड़ दिते यूसुफ दी जवानी च, ते बन गया से आदशाह। एक जवानी, फिर पैगंबर दी जवानी, ते पैगंबर भी यूसुफ जिया, बेगम बिचारी बैलेंस खो बैठी, फिसल गई। कुरान पाक विच फरमाया वरावदत हुल्लती हुआ फी बैतिहान नफसी, अजीज मिस्र दी बीवी ने बदनिज्जती दी बुनियाद ते हजरत यूसुफ नू तनहाई विच बंद कीता। वगल्लकतिल अबवाब, ते महल दे सारे दरवाजे मुकफल कर छोड़े। वकालत हाई तलक, अपने गलीज हुस्न नू जरा संवार के यूसुफ दे सामने पेश कीता।
حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام دے سجیلے پتر نے اکھا بند کر کے نعرہ لایا معاذ اللہ او بدبو دی بوری او غلاظت دا مجسمہ او گندگی دا ٹینک میں تینوں کیویں دیکھاں جنہاں اکھاں وچ او حسن لطیف سما جائے او اکھاں حسن غلیظ نوں کیوں دیکھن جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے نعرہ لایا میرے داتا خوہ وچ جان بچان والے آ محل وچ آن وی بچانا کینو پکاریا حضرت یوسف نے کینو پکاریا میرا تے کم ہے نا سمجھانا قرآن نال قصیدیاں نال نہیں دوڑیاں نال مرسیاں نال نہیں ٹوٹکے تے کسے کہانیاں نال نہیں میرا وس سمجھانا ہے اگے منو نہ منو تہاڈی مرضی نہیں جی تہاڈی تقدیر حضرت تہاڈا نصیب آ مرضی کیڑی شے ہوندی ہے یہ بھی خوب رہا یعنی آپ کا خیال یہ ہے کہ ماننا نہ ماننا مرضی پہ ہوتا ہے مقدر پہ ہوتا ہے بابو کسی شخص کی یہ مرضی نہیں ہوتی کہ وہ گمراہ ہو کر تباہ ہو جائے ہر شخص یہی چاہتا ہے کہ میں اچھائی کا راستہ اپناؤں میرا فکر صحیح ہو میری سوچ صحت مند ہو لیکن بات وہیں سے بنتی ہے جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے مشکل دے وقت کی نو پکارے اونوں پکارے جڑا دستگیری کرن والا ہے تے او نے فرمایا میرے یوسف ہن مینوں یاد کیتے تے میں بچاواں گا کھڑا کیوں ہے قدم اٹھانا خدا بندہ دروازے بند نے فرمایا دروازے بند نے دنیا والیاں واسطے ساڈے واسطے تے بند نہیں توں جان راستہ کھلا ہے تیرے واسطے یوسف جا رہے تے بیگم نے شکار پھسیا نکلدا دیکھ کے بدہواسی دے عالم وچ یوسف دا کرتا پکڑے لیکن قربان جاؤں اس غیور جوان کی غیرت پر کرتا پھٹ جانے دیا قدم نہیں رکا بے داغ نکل آیا بے داغ بیٹے بے داغ باپ کا بے داغ بیٹا بے داغ نکل آیا میرے عزیز دوستو سونا خطیب تے تقریر کیتی سوں جیل وچ تقریر کیتی سوں کدی کدی جیل وچ ہوئی بعد مولوی کہندے نے نہیں مار نہیں کھانی چاہیے مال کھانا چاہیے وہ کہندے نے سائز وداؤ مال پچاؤ پیرے طریقت بن جاؤ پنجے گھی وچ رہن کدی کوئی خزاں دی ہوا قریب بھی نہ آوے تے صدوا بھی دیوبندی سبحان اللہ دیوبندی اور ضمیر فروش قیامت آ سکتی ہے کبھی یہ نہیں ہو سکتا حکمرانوں کے دروازوں پر کاسہ گدا لے کر زکات کی بھیک مانگنے والے کے دیوبندی نہیں کہتے دیوبندی اس کو کہتے ہیں جس کی درویشی کی ٹھوکروں پر سکندری اڑتی نظر آتی ہے میں دور حاضر کے کیا کہوں شرافت اجازت نہیں دیتی یقین کریں آپ ورنہ جذبات تو بڑے سخت ہیں محمود الحسن کو دیوبندی مانتا ہوں حسین احمد مدنی دیوبندی ہے شبیر احمد عثمانی اور رشید احمد گنگوہی اور اسماعیل شہید دیوبندی ہے خدا کی رحمتیں سید عطا اللہ شاہ بخاری میں یار ہے انور شاہ کاشمیری اور لاہوری رحمت اللہ علیہ میں یار ہیں دیوبندیت کا یا پھر کم از کم دور حاضر میں مفتی محمود ہے شیخ القرآن غلام اللہ خان ہے خدا کی کروڑوں رحمتیں ہوں ان پر اور یہ صبح شام رنگ بدلنے والے آستانے بدلنے والے وفائیں بدلنے والے ذوق بدلنے والے موقف بدلنے والے ہر موسم میں رنگ بدلنے والے ہر جگہ فٹ آ جانے والے ان کو کس نے دیوبندی کہا ہے یہ تو آرٹسٹ ہیں آرٹسٹ اونلی
میرے عزیز دوستو جیل چ بیٹھا ہے سونا خطیب تے جیل بھی منگی سی حضرت یوسف نے جیل تفصیل عرض کرن واسطے میرے کول وقت نہیں جد دیکھیا کہ انہاں دے کردار دے خلاف سازشاں ہو رہی نے مصر دی بیمار نسوانیت اجتماعی پروگرام دے تحت حضرت یوسف دی جوانی نو داغدار کرن واسطے سازشاں دے جال بچھائے بیٹھی ہے جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے حق پھیلایا ربی السجن احب الی مما یدوننی الی میرے داتا جیل بھیج دے پر انہاں دی سازش توں بچا آزادی بہت اچھی چیز ہے لیکن جس آزادی وچ انسان دا ضمیر تے کردار محفوظ نہ رہے پھر باز امیر لوگ اس آزادی نو سجن تے قربان کر دیندے ہوندے نے تے بھیج دے مینوں وی جیل وچ اب بے کائنات نے فرمایا فست جا والا اسی یوسف دی پکار سن لئی فصرف عنہ قیدہن تے یوسف نو انہاں دے شرطو بچا لیا بھیج دیتا جیل وچ وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَان دو نوجوان وی حضرت یوسف دے نال جیل وچ موجود نے قال احدهما انی ارانی آصر خمرا وقال الاخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأكل الطير من نبئنا بتأويلي إنا نراك من المحسنين دوواں جواناں نے حضرت یوسف کول تعبیر پوچھی خواب دی تعبیر ایک آکھیا میں خواب دیکھیا میں خانے وچ ساقی ہاں دوجے نے آکھیا میں خواب دیکھیا میں خانے وچ کچھ جلسے دے ساقی کچھ میں خانے دے ساقی انہیں تھمتے ہوں کو گرانا آتا ہے اور انہیں گرتے ہوں کو بچانا آتا ہے ساقی ہوتے ہیں نا سب اپنا اپنا فیلڈ ہے ایک نے آکھیا میں خواب دیکھیا میں خانے وچ ساقی ہاں دوجے آکھے میں خواب دیکھے روٹیاں سر تے اٹھا کے جا رہے ہیں پرندے اتھوں ہی کھا رہے نے تے سونے چہرے والے ذرا تعبیر دس ساڈے کول تیری تعبیر دسن دا معاوضہ تے کوئی نہیں اسی سارے جیل وچ بیٹھے ہاں پر انا نراک من المحسنین اسی تینوں مجاور نہ محسوس کر دے مجاہد محسوس کرنے آ سانوں یقین ہے کہ بلا معاوضہ بھی تو تعبیر دس چھوڑ سا جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا یأتیکما طعام ترزقانی الا نبأتکما بتأویلی قبل ان یأتیکما تہاڈے خواباں دی تعبیر تانوں ہنے مل جائے گی کھانا آن تو بھی پہلے مل جائے گی پر پیغمبر دی دیانت تو صدقے جا پر میرے خواباں دی تعبیر سن کے کسے غلط فہمی دا شکار نہ ہو جانا تہاڈا فکر بیمار نہ ہو جاوے میری زبان وچوں اپنے خواباں دی تعبیر سن کے کتھے کتھے مینوں عالم الغیب نہ سمجھ لینا تہاڈے خواباں دی تعبیر تے دساں گا پر علام الغیوب دی حیثیت تے نہیں تعبیر دساں گا خواباں دی ذالکما مما علمنی ربی
उस इल्म नाल दसांगा जेड़ा मैनू मेरे रब ने अता कीता है। पैगंबर है ना, कोई दौरे हाजर दा प्रोफेशनल गद्दी नशीन नहीं, कोई दौरे हाजर दा फनकार पीरो मुर्शिद नहीं कि जो पूछना होवे बादशाह पूछो, बड़ी पहुंची हुई सरकार बैठी हुई है। लेकिन पैगंबर कहंदा इज़ालिकुम मिम्मा अल्लमनी रब्बी, ताडे खाबां दी ताबीर अल्लाह मुल गयूब दी हैसियत ते नहीं दसांगा, शागिर्द दी हैसियत ते दसांगा। मेरा उस्ताद कामेले जरा मैनू वो सिखाया है, मैं उस तालीम दे मुताबिक तानू ताबीर दसांगा। पर ताबीर सुनन तू पहले तबलीग ते कर लईए ना, ताबीर तू पहले तबलीग कर लईए। फरमाया या साहिब सिज्न अलबाब मुतफरीकून खैर ام اللہ الواحد القہار، اے جیل دے دوستو یا صاحب السجن۔ قرآن پاک وچ دو تھاواں تے پیغمبر نے اپنے کول بیٹھن والے نو صاحب آکھیا، دو تھاواں تے پیغمبر نے اپنے کول بیٹھن والے نو صاحب آکھیا۔ ایک جیل وچ حضرت یوسف نے، एक गारे सौर दियां तन्हाइयां विच रहमतुल आलमीन ने, पर दोवां थावां ते कुरान ने फर्क जाहिर कर छोड़े। जद हजरत यूसुफ ने फरमाया ते फरमाया या साहिब सिजन, ते जद कमली वाले ने पुकारे फरमाया इज यकूलु लिसाहिबिही ला तहजन। नारा तकबीर جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دے انداز وچ سجن دی نسبت، لیکن رحمت للعالمین دے انداز تکلم وچ غار دی نسبت نہیں۔ اذ یقول لصاحبہ، جڑے یوسف نال بیٹھے سن انہاں نو قرآن نے جیل والا ساتھی آکھیا، تے جڑا سور وچ کملی والے دا سر گود وچ لے کے بیٹھا سی اس نو قرآن نے محمد والا آکھیا۔ نعرہ تکبیر اللہ! اور جیل والے اے محمد والا، اونا دی نسبت جیل وال، اے دی نسبت نبوت وال۔ یا صاحب السجن اذ یقول لصاحبہ، حضرت یوسف نے فرمایا اے جیل دے دوستو، تے کملی والے نے فرمایا اے میرا دوست۔ کوئی فرق؟ تیرے کول پوچھ رہے ہیں، جنہاں دے دل و دماغ وچ مرثیہ وڑیا بیٹھا ہے نا جی، مرثیہ دیاں سٹاں پیاں پیاں، جنہاں دے ذوق تے جنہاں دی طبیعتیں، انہاں کول میں نہیں پوچھدا۔ میں تیرے کول پوچھنا جنوں ذرا قرآن نال تعلق ہے۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام فرما دے نے اے جیل دے دوستو، تے رحمت عالم فرما دے اے میرا دوست۔ کوئی فرق ہے؟ اے تے سینا سوال و جواب دی گل، تے ہن پریکٹیکل دیکھ لئیے، ہن پریکٹیکل دیکھ لئیے نا جی، فزیکل کی ہے؟ او جیل دے دوست سن، اے محمد دا دوست، اونا دی رفاقت جیل نال منصوب، اے دی رفاقت محمد عربی نال منصوب۔ ای بجائے کہ جڑے یوسف نال بیٹھے سن او چند دن بعد جدا ہو گئے، جد جیل دی زندگی ختم ہوئی تھی اونا دی رفاقت وی ختم ہو گئی۔ جڑے جیل وچ یوسف نال بیٹھے سن او چند دن بعد یوسف کول جدا ہو گئے، تے جڑا سور وچ اپنے محبوب نو گود وچ سلائے بیٹھا سی او کل وی نال سی، اج وی نال اے، تے حشر وچ وی نال ہی ہووے گا۔ ارے تکبیر! ولو کرہ المنافقون، کوئی خوش ہووے تے بھاویں منافقاں دی ماں مرے، ابوبکر کل وی نال سی، اج وی نال اے، تے آئندہ وی۔
دلائل براہین شواہد بینات امبار لا چھوڑو آسمان تک کتاباں دا بو بکر عمر دی خاموش دلیل ہے چپ چپاتی دلیل کہ وہ اپنے یار نال ستے پے ہن تسی نہ چھوڑو سر تے ہکوال مار مار کے گنجے ہو جاؤ تے پٹ پٹ کے ککھ نہ چھوڑو اپنا مر جاؤ بھاویں ایداں کرو تے بھاویں انگار بچھا کے رقص کرو انہاں دی خاموش تے چپ چپاتی دلیل ہے کہ جے او پاک نہ ہوندے تے محمد پاک نال ستے کیوں پئے ہوں گے سبحان اللہ ایران نے تے تیر چلایا نا وایا لکھنؤ لکھنؤ دے ذریعے تیر چلایا پانچ تن پاک ایک سنی بیچارہ جدن دا سن ہویا ہے تے انہوں پتہ نہیں گلنا دا کیونکہ مولویاں نے کربلا بیان کر کر کے انہوں ادھے تو زیادہ اوہی بنا چھوڑے اے ہن کربلا دا قاری بنیا ہویا ہے حافظ تے مولوی بیچارے بھی پیٹ دا مسئلہ ہویا انہوں نے اسے نو اسلام تے باطل تے کفر دا گویا ایک معیار بنا چھوڑے بدر نہیں ہوندا احد نہیں ہوندا شہادت عثمان نہیں ہوندی شہادت فاروق دا پتہ کوئی نہیں کربلا جد بیان کرن تے کمنٹری نشر کر دین جویں آنکھوں دیکھا حال بیان ہو رہا ہوئے آنکھوں دیکھا حال تے سنی بیچارہ بھی اے جدن دا سن ہویا ہے اے بھی ہن انہاں دے لہجے چ پنج تن پاک جی جدے دے ایئرپورٹ تے ایک حاجی پھسیا پیا بڈھا جی اس دا پاسپورٹ نہ پیا ملے انہوں تے شاید بہت دیر ہو گئی تنگ آ کے انہوں آکھن لگا پنج تن خدا رسول تے پنج تن پاک راضی ہونے میرا پاسپورٹ دیو فارغ کرو بڑی دیر ہو گئی انہوں نے سمجھ نہ آئی بھی کیا آخر ہے خدا رسول تے انہوں سمجھ لیا پر اگلا جڑا پنج تن پاک سی وہ انہیں غور نال دیکھے عربی نے انہیں اپنے نال والے کول پوچھیا پاکستانی کول بھی کیا آخر ہے اس عربی سمجھایا بھی اے بیچارا تھکیا کھڑا ہے اے ہن تن واسطے پیا دیندا ہے خدا رسول دے نکلنا خدا رسول صرف خدا رسول دی گل تے کچھ اگے بھی آکھیا سی اس کوشش کیتی پاکستانی نے بھی کسی طرح بچ جاوے پر انہیں پکڑ لیا انہیں کہا نہیں کچھ اگے بھی آکھیا سی انہیں کہا اگے انہیں آکھیا پانچ تن پاک انہیں کہا ماں پانچ تن پاک یہ کیڑی شے ہوندی ہے یہ تے ساڈے کول تے جملہ کوئی نہیں اس ویر سمجھایا جی اے کہے بس گل ہوندی ہے اوتھے اس نے کہا اچھا ہن پتہ چلیا گھنٹی بجائی انہیں جناب پولیس نو بلا کے کہا انہوں لے جاؤ جیل چ پہلے یہ دماغ درست ہو جاوے تے پھر انہوں بیت اللہ بھیج سنی جیدی حالت میں انہوں رحم آندا جنہوں دیکھ اے دی بیٹھک وچ وی قطبہ لگیا ہوئے پنج تن پاک بہت کم سننی ہون گے جنہ دی بیٹھک وچ صدیق اکبر دا نا ہوئے فاروق اعظم دا نا ہوئے عثمان ذو النورین دا نا ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نا ہوئے انہ یارہ نال بہت گھٹ ہون ہن سچی گل اے وے بھائی رحمت للعالمین پاک ہے بے شک پاک نے حضرت علی بھی پاک نے حضرت سیدہ فاطمہ بھی پاک ہے حضرت حسن بھی پاک ہے حضرت حسین بھی جڑا انہاں نوں پاک نہیں مندا او خاندانی نا پاک ہے مردود لیکن میں تیرے کول پوچھنا بھائی صدیق اکبر پاک نہیں فاروق اعظم پاک ہے تے حضرت عثمان پاک سلمان و بلال پاک سیف اللہ خالد عبد الرحمن ابن عوف عمر ابن عاص سعد ابن ابی وقاص ابن مسعود پاک طلحہ زبیر پاک حسن تے معاویہ تے جڑا انہاں نو پاک نہیں سمجھدا او دے نا پاک ہون وچ بھی کوئی شک نہ ہویا نا صرف پنج یا سب دے سب سب پاک سب تن پاک سب تن پاک جڑے رسول دے مکتب وچ آئے فیض نظر نے جنہیں قیمتی بنایا وہ سارے پاک ہو گئے جب ہم کہتے ہیں سب تن پاک تو ان میں پانچ بھی آ جاتے ہیں جب ہم پانچ کہتے ہیں تو ان میں سب نہیں آتے لہذا سب تن پاک یہ تو انہوں نہیں نا پتا بھی یہ انہوں نے تو اڈی اصطلاحات تے ڈاکہ مارے ہیں
بڑے آرام نال اے تسی آخ دے ہو حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان حضرت طلحہ حضرت زبیر او نہیں آخ دے انہاں نے اس لفظ حضرت نو گالی بنان واسطے جی بادشاہ تانو کی پتا بڑے حضرت نے یہ لکھنؤ کی فیکٹری میں تیار ہوئے ہیں یہ تیر جو آج میرے معاشرے میں سنی کی زندگی میں بھی چل رہے ہیں اور اس کو پتا نہیں کہ نشانہ کون سا ہے بڑے حضرت ہیں جی آپ کو کیا پتا کیا مطلب گالی بنا دیا حضرت کو بڑے حضرت ہیں جی سنی کو بھی پتا نہیں یہ بھی کہتا ہے اور چھوڑو جی کسی زید عمر بکر کی بات ہوگی ہمیں کیا پتا یہ زید عمر بکر یہ کہاں جا رہا ہے تیر جی اس سے حرفی بھیجیے حالانکہ لعنت کے حروف چار ہیں تین نہیں ہیں لام عین نون تے چار ہیں مگر انہوں نے تبرہ کرنے کے لیے سحرفی کی اصطلاح گھڑ لی اور بے خبر جاہل سنی بھی کہہ رہا ہے جی سحرفی بھیجی کسے کسے وڈے لوگ آؤ قبلہ تشریف لے آؤ جی میں ہوں میرا رفیق محترم کہہ رہے سن شاہباز ہے خطاب خدا دا نا جے مینو انسان رہن دیو میری جنس نہ بدلیا کرو شاہباز تے وہ ہوندا ہے جڑا پرندہ اڑدا میں کوئی پرندہ ورندہ کوئی نہ میں انسان میں تسی سب تو وڈا پیارا لفظ ہے برادر محترم عبد المجید ندیم شاہ صاحب آ رہے سب تو پیارا لفظ وہ ساڈا ایک چوڑ کانے دا مولوی صاحب نے میرے نال پیار کیتا کہنے لگا جی اب آپ کے سامنے حضرت فلاں اور حضرت فلاں کہتا ملک کے عظیم در یتیم حضرت مولانا سید عبد المجید شاہ صاحب ندیم رحمت اللہ علیہ تقریر فرمائے اے تے سی ویسے نشاط تبا واسطے کسے وڈے نو پکارن گے نا او قبلہ قبلہ یہ قبلے کا امیج ڈائنامیٹ کرنے کے لیے قبلے کے تصور کو تباہ کرنے کے لیے بولو براز کے مجسمے کو قبلہ کبھی نہیں کہیں گے او کربلا محلہ تشریف رکھیے کبھی نہیں کہیں کبھی نہیں کہیں گے آئیے کربلا محلہ تشریف رکھیے او حضرت نجف اشرف تشریف رکھیے نا آئیے قبلہ تاکہ قبلے کا جو تقدس ہے قبلے کا جو تصور ہے وہ ڈائنامیٹ ہو جائے سنی جاہل بھی کہتا ہے قبلہ تو میں عرض یہ کر رہا تھا آپ کی خدمت میں کہ یہ تیر وہاں سے چلائے گئے ہیں ان کے اوپر میٹھا لپیٹ دیا گیا ہے لیکن اندر ان کے زہر بھرا ہوا سب تن پاک کملی والے کے دامن سے جو بھی وابستہ ہو گئے وہ سب کے سب پاک ہیں جو انہیں پاک نہیں سمجھتا وہ سبائی یہودی مردود ہے اور ناپاک صدیق بھی پاک صدیق بھی پاک ہے فاروق اعظم بھی پاک ہے اور اگر پاک نہ ہوتے تو وہ محمد پاک کے پہلو میں نہ سلائے جائے کوئی یہ کہے گا کہ وہ سو رہے ہیں میں کہتا ہوں وہ سلائے گئے ہیں میرا ایمان یہ ہے کہ وہ سلائے گئے ہیں اور مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت نے ایک ماٹو دیا ہے الحمدللہ جو آج پوری دنیا میں گونج رہا ہے مصطفیٰ کا ہم سفر تو زندہ اور بیدار مغز اور باضمیر اہل سنت جواب دیتے ہیں ابو بکر ابو بکر مصطفیٰ کا ہم سفر دل سے جیسے زندہ رضاکار اپنے قائدین کو خراج عقیدت پیش کیا کرتے ہیں جیسے باضمیر بیٹے اپنے روحانی باپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں دل کی گہرائیوں سے مصطفیٰ کا ہم سفر ابھی تک آواز صحیح نہیں آئی آپ کی نہیں جلالت ہو آواز میں جلالت ہو غیرت ہو گھن گرج ہو کہ ابو بکر کے دوستوں کا سر اونچا ہو جائے فخر میں اور ابو بکر کے حاسدین کا روح سیاہ ہو جائے مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر ابو بکر مصطفیٰ کا ہم سفر اور گلی گلی نگر نگر عمر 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 یہ بھی کوئی مبالغہ نہیں کر رہا ہوں گلی گلی نگر نگر عمر ہوگی تو گلیاں ہیں عمر ہوگی تو نگر ہیں جب عمر ہی نہ ہو تو پھر گلیاں کہاں کی اور نگر کہاں کے پھر تو قبرستان ہے اور